مسیح وقت اب دنیا میں آیا، خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا۔ یہ جلسہ ہمارا، یہ دن برکتوں کے، خدا کی عنایات اور شفقتوں کے۔ یہ جلسہ ہمارا، یہ دن برکتوں کے، خدا کی عنایات اور شفقتوں کے۔ یہ جلسہ ہمارا، یہ دن ہو مبارک، مبارک ہو یہ دن، یہ دن ہو مبارک، مبارک ہو یہ دن۔ خلافت سے پر نور یہ ماہ یہ سن، خلافت سے پر نور یہ ماہ یہ سن، خلافت سے پر نور یہ ماہ یہ سن۔ یہ جلسہ ہمارا، یہ دن برکتوں کے، خدا کی عنایات اور شفقتوں کے۔ یہ جلسہ ہمارا۔